بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب خير بيت بيت فيه يتيم يحسن إليه. الأدب المفرد کے درس میں ہماری اپنی گفتگو یتیم سے متعلق اسلامی شریعت کے احکام، آداب اور اخلاق جو قرآن و سنت میں آئے ہیں اور خاص طور پہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں ہیں، وہ ہم سنتے آ رہے ہیں. آج کا جو باب ہے، جو عنوان ہے، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس کا عنوان مقرر کیا، کہا خیر بیت، سب سے اچھا گھر وہ ہے جس گھر میں کوئی یتیم بچہ ہو، جس کے ساتھ حسن سلوک کیا جاتا ہو. اس باب میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے ایک حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کی ہے، لیکن یہ حدیث سند کے اعتبار سے ضعیف ہے. سند کے اعتبار سے یہ ضعیف حدیث جو ہے صحیح نہیں ہے، لیکن جو معنی ہے، جو حدیث کا مفہوم ہے، اس مفہوم کی تائید دوسری احادیث سے ہوتی ہے، جن میں سے کچھ اس سے پہلے گزر چکی ہیں اور کچھ اس کے بعد آنے والی ہیں. حدیث کیا ہے؟ امام بخاری نے اپنی سند کے ساتھ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا، کہتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مسلمانوں میں سب سے اچھا گھر، خیر بیت فی المسلمین بیت فیہ یتیم یحسن الیہ، مسلمانوں میں سب سے اچھا گھر وہ گھر ہے جس گھر میں کسی یتیم بچے کا وجود ہو اور ساتھ میں اس کے ساتھ حسن سلوک بھی کیا جاتا ہو. وشر بیت فی المسلمین بیت فیہ یتیم یساء الیہ، اور مسلمانوں میں سب سے برا گھر وہ ہے جس گھر میں کسی یتیم کا وجود تو ہو لیکن اس کے ساتھ برا سلوک کیا جاتا ہو. آگے اللہ کے نبی نے کہا انا وکافل الیتیم فی الجنت کہاتین یشیر باصبعی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی دو انگلیوں کو اٹھا کر، دو انگلیوں سے اشارہ کر کے کہا کہ میں اور یتیم کی کفالت کرنے والا ان دو انگلیوں کی طرح ہے. حدیث کا یہ جو ٹکڑا ہے، یہ پچھلے درس میں گزر چکا ہے، صحیح سند کے ساتھ متعدد روایتوں سے یہ بات ثابت ہے کہ اللہ کے نبی نے یتیم کی کفالت کرنے والے کو جنت میں نبی کی قربت یا نبی کی صحبت کی بشارت دی ہے. لیکن اس سے پہلے کا جو جملہ ہے کہ سب سے بہتر گھر وہ جس میں کسی یتیم کا وجود ہو اور اس کے ساتھ حسن سلوک کیا جاتا ہو، اور سب سے برا گھر وہ جس گھر میں کوئی یتیم ہو لیکن اس کے ساتھ حسن سلوک نہ کیا جاتا ہو، یہ کسی صحیح سند کے ساتھ ثابت نہیں ہے. البتہ جو مسئلہ ہے، وہ مسئلہ دو باتیں اس میں آتی ہیں. پہلی بات یہ کہ کسی گھر میں یتیم کا وجود اس گھر کے فضیلت والا ہونے کی دلیل ہے. کسی گھر میں یتیم بچہ پرورش پاتا ہو تو وہ گھر ایک اچھا گھر ہے، ایک ایسا گھر ہے کہ جس گھر میں خیر و برکت اللہ تعالیٰ کی طرف سے آنے کی امید ہے. یہ معنی و مفہوم شریعت اسلامیہ کے دیگر دلائل کی روشنی میں بالکل صحیح ہے. ہاں، اس معنی کی نسبت اللہ کے نبی کی طرف کرنا کہ یہ اللہ کے نبی کی کہی ہوئی بات ہے، سند اس سلسلے میں ضعیف ہے. تو پہلی بات جو اس حدیث میں معلوم ہوئی کہ گھر میں کسی یتیم کا موجود ہونا یہ گھر کی یا گھر والوں کی فضیلت کا سبب ہے، یہ ان کے فضیلت والا ہونے کی دلیل ہے، ان کے اور لوگوں کے مقابلے میں بہتر ہونے کی دلیل ہے کہ جس گھر میں یتیم بچے کی پرورش ہوتی ہو. ایک بات. اور دوسری بات جو اس حدیث میں بیان کی گئی وہ زیادہ اہم ہے، وہ یہ ہے کہ ہمیشہ یاد رکھیں کسی نعمت کا آپ کو حاصل ہو جانا یہ بڑی فضیلت والی بات نہیں ہے. فضیلت، لیکن اتنی بڑی فضیلت والی بات نہیں ہے جتنی بڑی بات یہ ہے کہ اس نعمت کا صحیح استعمال کرنے کی توفیق آپ کو اور مجھ کو مل جائے. آپ کے پاس دولت ہے، یہ اللہ کی نعمت ہے، لیکن یہ بڑی نعمت نہیں. لیکن جو دولت ہے اسے صحیح طریقے سے استعمال کرنے کی توفیق اللہ کی طرف سے مل جائے، یہ اصل میں سب سے بڑی نعمت. ویسی ہی بات یہاں اللہ کے نبی نے کہی کہ یتیم کا کسی گھر میں پایا جانا
یہ اس وقت فضیلت کی بات ہوگی جب اس یتیم کے ساتھ حسن سلوک کیا جاتا ہو. یتیم کے ساتھ اگر حسن سلوک نہ کیا جاتا ہو، سلوک اچھا نہ ہو، اس کے ساتھ معاملہ اچھا نہ ہو، برتاؤ اچھا نہ ہو، تب پھر وہ یتیم ہو کر وہ گھر میں وجود رکھتے ہوئے بھی اس گھر کے لیے خیر کا باعث نہیں ہوگا، بلکہ ان لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ کے پاس گرفت، پکڑ، پرسش وغیرہ کا سبب بن سکتا ہے. تو یہ دوسری بات ہے جو اس حدیث کے ٹکڑے سے سمجھ میں آئی، اور یہ بات بہت اہم ہے کہ کسی یتیم کے وجود کو اپنے گھر میں دیکھ کر آپ خوش ہو جائیں یہ کافی نہیں، آپ اپنے عمل کا محاسبہ بھی کریں کہ اس یتیم کے ساتھ آپ کا سلوک کیا ہے. اکثر ایسا ہوتا ہے، آپ اور ہم جانتے ہیں، ہمارے سماج میں یہ مثالیں دیکھتے ہیں، کسی گھر کے بچے یتیم بچے کو ہم لے آتے ہیں، کسی گھر کی یتیم بچی کو ہم لے آتے ہیں. کیوں لے آتے ہیں؟ گھر میں کام کرنے کے لیے نوکر رکھنے کے بجائے کسی بچے کو پال لینے میں زیادہ سہولت، فائدہ زیادہ ہے. گھر میں جو ہے کسی یتیم، کسی نوکرانی کو رکھنے کے بجائے کسی یتیم بچی کو لا کر پال لیں گے تو آسانی ہوگی. کیسے؟ جیسے نوکر کو دانا پانی، کھانا پینا دینا ہوتا ہے، وہ تو ان کو بھی دیں گے، لیکن نوکر کو تنخواہ دینی پڑے گی. کبھی وہ غائب ہو گیا، آیا نہیں آیا، بیمار ہوا، بہت سارے مسائل ہوتے ہیں. اس کے بجائے یہ یتیم بچہ اگر آ گیا تو گھر میں مفت کا نوکر ہے، گھر میں یہ مفت کی نوکرانی ہے. یہ تصور ہمارے سماج کے اندر پایا جاتا ہے. اور یہ بھی ہے کہ ٹھیک ہے، بڑا ہو جائے گا تو کیا کریں گے، بڑی ہو جائے گی بچی، اگر یتیم بچی بڑی ہو جائے گی، بستی محلے کے لوگوں سے، رشتہ داروں سے پیسہ لے لیں گے، یتیم بچی کا نام لے کر اس کی شادی کروا دیں گے، ہو جائے گا مسئلہ. یہ یتیم کی کفالت کا طریقہ نہیں ہے. آپ اپنے گھر کا مسئلہ حل کرنے کے لیے کسی یتیم بچے کو اپنے پاس لیں، یہ یتیم کی کفالت کا طریقہ نہیں. اور بات وہی ہے کہ کسی یتیم بچے کا وجود آپ کے گھر میں ہو، یہ اصل فضیلت کی بات نہیں. فضیلت کی بات یہ ہے کہ اس یتیم بچے کے ساتھ آپ کا اور آپ کے گھر والوں کا سلوک کیسا ہے، آپ کا سلوک اس یتیم بچے کے ساتھ، اس یتیم بچی کے ساتھ کیسا، یہ بہت زیادہ اہم ہے. اور آج یہ بات بڑی ذمہ داری کے ساتھ میں کہنا چاہتا ہوں کہ ہمارے سماج کی جو غلطیاں، بھیانک غلطیاں، اور جو ہم دیکھتے ہیں، ان میں سے ایک بڑی غلطی یہ ہے کہ یتیم بچوں کو کفالت کے جذبے سے کم لیا جاتا ہے. ان کے ذریعے جو ہمارا فائدہ ہو سکتا ہے گھر میں نوکر کی حیثیت سے، یا بسا اوقات وہ یتیم بچہ کسی مالدار باپ کا ہوگا، کسی مالدار باپ کی بچی ہوگی، آئندہ چل کر اس کے نام کوئی جائیداد، کوئی دولت آنے والی ہوگی، کسی ذریعے وہ ہم تک پہنچے یا کسی طرح ہم اس سے فائدہ اٹھائیں. ایسے بہت سارے غلط مقاصد لوگوں کے ساتھ جڑے رہتے ہیں. یہ بات یاد رکھیں، یتیم کی کفالت صحیح جذبے کے ساتھ، احسان کے ساتھ، اچھے انداز میں اس کے ساتھ برتاؤ کرنے کے لیے آپ اس کی کفالت لیتے ہیں، اپنے گھر میں رکھتے ہیں، تو آپ بہت اچھا کام کر رہے ہیں. لیکن اگر آپ یتیم کو تو اپنے گھر میں رکھتے ہیں لیکن اس کے ساتھ سلوک آپ کا اچھا نہیں ہے، تو پھر آپ کے لیے یہ اچھائی کی بات نہیں، اللہ تعالیٰ کے پاس پکڑے جانے، اللہ تعالیٰ کے پاس گرفت میں آنے کا سبب بن جائے. اسی لیے امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے اگلا باب جو مقرر کیا، اس باب سے جڑ کر یہ مسئلہ مکمل ہوتا ہے. اگلا باب امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے کیا مقرر کیا، ویسے یہ بتا دوں، یہ جو باب پڑھا ہم نے اس میں ایک ہی روایت نقل کی ہے، حدیث سند کے اعتبار سے ضعیف ہے، لیکن معنی جو ہے اس معنی کی تائید ہوتی ہے، میں نے کہا دوسری احادیث سے تائید ہوتی ہے. کون سی حدیثیں ہیں؟ جیسے مثال کے طور پہ آنے والا باب ہے. اس باب میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں، باب کن للیتیم کالاب الرحیم، باب اس مسئلے کے بیان میں کہ تم یتیم کے ساتھ ایک رحم کرنے والے، شفقت کرنے والے، ترس کھانے والے باپ کی جیسی زندگی گزارو. یعنی ایک ایسا باپ جو باپ اپنے بچوں پہ ترس کھاتا ہے، ان پہ رحم کرتا ہے، ان پہ شفقت کرتا ہے، ان کا خیال رکھتا ہے، تو باپ جس طرح اپنے بچوں کے سر پہ سایہ بن کے جیتا ہے، یتیم کے سر پہ تم بھی ایسے ہی سایہ بن کر جینے کی کوشش کرو. تو جو بات ہم نے کہی کہ گھر میں یتیم کا ہونا کافی نہیں، یتیم کے ساتھ حسن سلوک کرنا ضروری ہے، اس کی تائید اس حدیث کے مفہوم سے ہوتی ہے، یا اس اثر کے مفہوم سے ہوتی ہے، جو اثر امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس باب کے اندر نقل کیا. یہ کیا ہے؟ اس باب میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے ایک اثر نقل کیا ہے، سب سے پہلے حضرت عبد الرحمن ابن ابزا سے. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مرفوع حدیث نہیں ہے، لیکن عبد الرحمن ابن ابزا یہ بیان کرتے ہیں کہ داؤد علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بات کہی ہے، داؤد علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بات کہی ہے. اب
سوال یہ ہے کہ حضرت عبد الرحمن ابن افزا وہ تو حضرت داؤد کے زمانے میں نہیں تھے، پھر حضرت داؤد کی بات وہ کیسے نقل کر رہے ہیں؟ امکان ہے کہ ہو سکتا ہے یہ بات انہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنی ہو، یہ امکان ہے کہ انہوں نے یہ بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنی ہو اور اللہ کے نبی کا نام لیے بغیر سیدھے حضرت داؤد کا یہ قول نقل کر رہے ہوں، ایک امکان یہ ہے۔ ایک دوسرا امکان یہ بھی باقی رہتا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ اہل کتاب میں سے کسی سے حضرت عبد الرحمن نے یہ بات سنی ہو اور ان سے سننے کے بعد یہ بات بیان کی ہو، چاہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سن کر بیان کر رہے ہوں یا کسی اہل کتاب کے علماء میں سے سن کر بیان کر رہے ہوں۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی یہ جو روایت ہے یہ موقوف اثر کی حیثیت رکھتی ہے، اور موقوف کے بعد کیا اس کا حکم مرفوع کا ہوگا، یعنی اللہ کے نبی کی حدیث کہی جائے گی کہ نہیں، ممکن ہے یہ اللہ کے نبی کی حدیث ہو اور ممکن ہے کہ یہ حدیث نہ ہو، یہ احتمال باقی رہے گا۔ اس کی سند صحیح ہے، عبد الرحمن ابن افزا تک صحیح سند کے ساتھ یہ بات مروی ہے، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے روایت کیا، کہتے ہیں کہ قال داؤد، داؤد علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، کن للیتیم کالاب الرحیم، یعنی وہ باتیں جو حضرت داؤد سے مروی ہیں، منقول ہیں، حکمت کی باتیں، یا جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی وہ شریعت جو حضرت داؤد کو دی گئی تھی، اس شریعت کی باتیں جو تھیں ان میں سے کچھ باتیں یہ ہیں۔ ایک بات انہوں نے یہ کہی، کن للیتیم کالاب الرحیم، یتیم کے حق میں ایک مشفق باپ جیسے بن جاؤ، ایک شفقت کرنے والے باپ کی طرح اپنے آپ کو یتیم کے لیے بنا لو۔ یہ بہت اہم بات ہے، ایک اہم بات ہے، میں نے اس سے پہلے بھی یہ بات کہی آپ کے سامنے کہ کفالت کا مفہوم صرف اس کے اخراجات برداشت کرنے تک نہیں، جو اللہ کے نبی نے کہا نا کہ میں اور یتیم کی کفالت کرنے والا جنت میں اس طرح ہوں گے، بہت سارے لوگ سمجھتے ہیں کہ ایک یتیم بچے کے اخراجات دے دیے گئے، یہ ایک یتیم بچے کی بنیادی ضرورتیں پوری کر کے ہم بے نیاز ہو گئے، سمجھتے ہیں ہم نے اس کی کفالت کا مکمل حق ادا کر دیا، نہیں، یقیناً کفالت میں بنیاد اس کے اخراجات اٹھانے کی ہی ہے، لیکن اسلامی شریعت یہ بتاتی ہے کفالت کا کمال یہ ہے، کامل درجے کی کفالت یہ ہے، اور اچھے کفیل ایک یتیم بچے کے آپ اس وقت بنتے ہیں جب آپ اس کی مادی ضرورتوں کے ساتھ ساتھ اس کی معنوی ضرورتوں کا بھی خیال رکھیں۔ ایک بچے کی ضرورت صرف بھوک لگنے پہ نوالا ہی نہیں، پیاس لگنے پہ دو گھونٹ پانی ہی نہیں ہے، وہ بچہ چاہتا ہے کہ اس کے سر پر کوئی شفقت کے ساتھ ہاتھ رکھے، جیسے سب بچوں کے ساتھ پیار کرنے والے ہوتے ہیں وہ بچہ چاہتا ہے کوئی اسے بھی پیار کرے، جیسے سب بچوں کی ایک آرزو ہوتی ہے کہ کوئی اسے اپنی گود میں اٹھائے، کوئی اس کے ساتھ کھیلے، ایک یتیم بچے کی بھی یہ ساری آرزوئیں ہوتی ہیں۔ کن للیتیم کالاب الرحیم، یتیم بچے کے حق میں ایک مشفق باپ کی حیثیت سے زندگی گزارو، یہ اصل میں کفالت کا کمال ہے، کامل درجے کا کفیل، مکمل درجے کی کفالت کرنے والا وہ ہے جو اس کی مادی ضرورتوں کے ساتھ اس کی معنوی ضرورتوں کا بھی خیال رکھتا ہے۔ اگلی بات جو حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام سے منقول ہے، اور جیسے میں نے کہا کہ ایک اثر میں انہوں نے حضرت داؤد کی مختلف قسم کی نصیحتیں اکٹھا کی، مختلف قسم کی تعلیمات اکٹھا کی ہیں، پہلی جو بات تھی اس کا باب سے تعلق تھا، مسئلہ مکمل ہوا۔ آگے کہتے ہیں وَعَلَمْ أَنَّكَ كَمَا تَزْرَعْ كَذَلِكَ تَحْصُدْ، تم یہ جان لو جیسی کھیتی کرو گے ویسے ہی کٹائی کرو گے، مطلب یہ ہے کہ جیسا عمل کرو گے ویسا ہی تمہیں نتیجہ ملے گا، دنیا میں اچھا کرو گے نتیجہ اچھا ملے گا، برا کرو گے برا ملے گا، اور یہ بات آپ سبھی جانتے ہیں، لوگ ہمیشہ مثال دیتے ہیں کانٹے بو کر پھولوں کی تارزو مت رکھو، تم نے کانٹے بوئے ہیں تو کانٹے ہی اگیں گے، تم اگر کانٹے بوتے ہو تو یہ توقع مت رکھو کہ درخت تمہیں پھول دے گا، کانٹے دار درخت تم نے بویا ہے تو وہ کانٹے ہی پیدا کرے گا۔ تو آدمی جیسی کھیتی کرے گا پھل ویسا ہی اگے گا، آدمی جیسی کھیتی کرے گا ویسی ہی کھیتی کی وہ کٹائی کرے گا، سیدھا سا مطلب اس کا یہ ہے کہ آدمی جیسا عمل کرے گا ویسے ہی انجام سے وہ دوچار ہوگا، ویسا ہی صلا اسے ملے گا، ویسا ہی نتیجہ اسے حاصل ہوگا۔ ما اقبح الفقر بعد الغنى، کہا اگلی بات کہ فقر و فاقہ ویسے ہی ناپسندیدہ ہے، لیکن فقر و فاقہ اگر مالداری کے بعد آتا ہو تو یہ زیادہ برا لگتا ہے، فقر و فاقہ اگر آدمی فقیر ہے مسکین ہے تو یقیناً یہ جو اچھی بات نہیں ہے کہ آدمی محتاج ہو کر زندگی گزارے، ایک تو ضرورتوں کے لیے دوسروں کی طرف دیکھنے پہ مجبور ہو، دوسروں کی ہاتھ پر، دوسروں کی جیب پر، دوسروں کے دروازے پر آدمی کی نظر جمی رہے، یہ اچھی زندگی نہیں ہے۔
لیکن کوئی آدمی ایسا رہے کہ وہ مالدار تھا، صاحب حیثیت تھا، اللہ نے دولت دی تھی، مال دیا تھا، سب دیا تھا، اور بے نیاز زندگی گزارتا تھا، بے نیاز ہو کر زندگی گزارتا تھا، پھر اچانک اللہ کی مرضی کے مال لے لیا گیا، چھین لیا گیا اور وہ فقیر بنا دیا گیا، اب ایسے آدمی کو اس فقر و فاقے کو جھیلنے میں زیادہ تکلیف ہوتی ہے، اور یقیناً ایسے آدمی کا فقیر ہونا زیادہ بری بات لگتی ہے۔ یہ مثال دی، اور اس کے بعد اس سے زیادہ اہم بات جو کہی وہ یہ تھی، کہا وَأَكْثَرُ مِن ذَلِكَ وَأَقْبَحُ مِن ذَلِكَ الضَّلَالَةُ بَعْدَ الْهُدَى، ایک آدمی کا مالدار رہنے کے بعد فقیر ہو جانا اگر برا ہے، اس سے کہیں زیادہ برا یہ ہے کہ ایک آدمی ہدایت پہ رہے پھر گمراہ ہو جائے۔ آپ کو نیکی کی توفیق ملی، پھر آپ نیکی سے دور ہو جائیں، آپ سنت پہ چل رہے تھے پھر بدعتوں کو اختیار کرنے والے ہو جائیں، توحید کی دولت تھی شرکیہ کاموں میں مبتلا ہو جائیں، اللہ پہ توکل تھا، توکل جا کر آپ دنیا سے ڈرنے والے، دنیا کی مختلف چیزوں کا خوف اپنے دل میں پالنے والے ہو جائیں، ہدایت کے بعد گمراہی کی کوئی بھی شکل آئے یہ بہت بری بات ہے۔ میں یہاں ایک بہت ہی اہم مسئلہ آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، وہ یہ کہ عام طور پر ہمارے نظر میں ہدایت اور گمراہی کی جب بات آتی ہے تو ہم سمجھتے ہیں ہدایت کا مطلب اسلام ہے، گمراہی کا مطلب کافر ہو جانا ہے۔ یہ صحیح ہے، غلط نہیں ہے، یقیناً اسلام کے بعد کفر پہ کوئی چلا جائے تو گمراہی ہے، اور اسلام پہ باقی رہے تو ہدایت ہے، لیکن یہ بات سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ہدایت اور گمراہی کا مطلب صرف کفر و اسلام کا مسئلہ ہی نہیں ہے۔ آپ کوئی نیکی کر رہے ہیں، اس نیکی کو چھوڑ دیتے ہیں تو آپ ایک طرح سے ہدایت کے راستے سے ہٹتے جا رہے ہیں، اب اگر وہ مستحب عمل چھوڑ رہے ہیں تو وہ حرام تو نہیں ہے، لیکن بہرحال آپ ہدایت کے کمال کا جو درجہ تھا اس سے پیچھے ہٹ رہے ہیں۔ اگر وہ کام واجب اور فرض تھا تب تو پھر آپ گنہگار ہو رہے ہیں، ہدایت کا جو واجبی درجہ تھا اس سے پیچھے ہٹ رہے ہیں، اور اللہ نہ کرے اگر وہ بدعت کا مسئلہ ہو، وہ شرک کا مسئلہ ہو، تب تو یہ کھلی گمراہی ہے، اور اگر کفر کا مسئلہ آ جائے، شرک اور کفر کا مسئلہ آ جائے، یہ تو کلی تباہی ہے، پوری کی پوری تباہی ہے۔ تو حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کی جو اگلی نصیحت اس اثر میں آئی ہے وہ یہ کہ جس طرح مالداری کے بعد فقیری بہت بری بات ہے، اس سے کہیں زیادہ بری بات یہ ہے کہ ایک آدمی ہدایت کے بعد گمراہی کے راستے کی طرف چلا جائے۔ اور آگے کہا وَإِذَا وَعَدْتَ صَاحِبَكَ فَأَنْجِزْ لَهُ مَا وَعَدْتَ فَإِلَّا تَفْعَلْ يُورِثْ بَيْتَكَ وَبَيْتَهُ عَدَاوَةٌ، کہا کہ جب تم کسی آدمی سے وعدہ کرو تو اس وعدے کو پورا کرنے کی عادت ڈالو، کسی سے بھی وعدہ کرو تو وعدہ پورا کرنے کی عادت ڈالو، اگر تم نے ایسا نہیں کیا، کسی سے وعدہ کیا، اگر تم نے جو ہے وعدہ کیا لیکن وعدہ کرنے کے بعد اپنے وعدے کو پورا نہیں کیا تو کیا ہوگا، فَإِلَّا تَفْعَلْ يُورِثُ بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَا، کہا کہ تمہارا وعدہ خلافی کرنا یا وعدہ کر کو پورا نہ کرنا، یہ تمہارے اور اس کے درمیان دشمنی کو جنم لے گا۔ یہ ایک ایسا مسئلہ ہے جس کی طرف عام طور پہ توجہ نہیں جاتی ہے، حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کی اس نصیحت میں بڑی حکمت کی بات ہے۔ ہم یہ سمجھتے ہیں بھائی میں نے آپ سے وعدہ کیا، وعدہ پورا نہیں کر سکا تو ہم سمجھتے ہیں کوئی حرج نہیں، نہیں، مثال کے طور پر آپ نے کوئی چیز مجھ سے پوچھی، میں نے آپ سے وعدہ کر لیا کہ ہاں میں کر دوں گا، کروا دوں گا، جو بھی میں نے وعدہ کر لیا، اگر میں نہیں کر پا رہا ہوں، آپ سے وعدہ کرنے سے پہلے میں آزاد تھا، جب تک میں نے آپ سے وعدہ نہیں کر لیا تھا میں آزاد آدمی تھا، مجھ پہ کوئی ذمہ داری نہیں تھی، لیکن وعدہ کر لینے کے بعد وہ چیز جو آپ کی ذمہ داری نہیں تھی، میری ذمہ داری نہیں تھی، وعدہ کر لینے کے بعد اب وہ ہماری ذمہ داری بن جاتی ہے۔ آپ یہ نہ سوچیں کہ ٹھیک ہے میں نے وعدہ کیا تو کیا ہوا، کرنا تھوڑی ہے، واجب ضروری تھوڑی ہے، واجب تھوڑی ہے، ضروری تھوڑی ہے، چاہوں تو کروں چاہوں تو نہ کروں، نہیں، وہ پہلے اختیار تھا آپ کو۔ آپ سے کسی آدمی نے کوئی مدد طلب کی، کوئی چیز طلب کی، آپ نے کہا ٹھیک ہے میں دے دیتا ہوں، ٹھیک ہے میں ذمہ داری لے لیتا ہوں، یہ ذمہ داری لینے سے پہلے آپ آزاد ہیں، چاہے تو کریں چاہے تو چھوڑیں آپ، لیکن ایک مرتبہ کسی سے آپ وعدہ کر لیتے ہیں تو وعدہ کر لینے کے بعد جو چیز آپ کی ذمہ داری میں نہیں تھی آپ نے اسے اپنے ذمہ لے لیا ہے، اب اس کا پورا کرنا آپ پر واجب ہو جاتا ہے۔ اور اگر آپ نے ایسا نہیں کیا، وعدہ کرنے کے بعد وعدے کو پورا نہیں کیا، تو حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ نصیحت کتنی اہم ہے، کہا فَإِن لَمْ تَفْعَلْ يُورِثُ ذَلِكَ بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةً، یہ چیز تمہارے اور اس آدمی کے درمیان دشمنی کو جنم لے گی۔ اور یہ حقیقت ہے، آپ یقین مانیں ایک آدمی ضرورت پر آتا ہے
اور آپ کے وعدے کے بعد وہ مطمئن ہو کر چلا جاتا ہے. آپ وعدہ کرنے کے بعد وہ چیز پوری نہیں کرتے, وہ بات اس کی پوری نہیں کرتے, وہ وعدہ اس کے ساتھ پورا نہیں کرتے ہیں, تو اس آدمی کو کبھی نقصان اٹھانا پڑتا ہے, کبھی وقتی طور پہ ذہنی پریشانی, اور کچھ نہیں تو کم از کم اسے دل کو ٹھیس پہنچتی ہے. اور یہ چیز چاہے اسے نقصان اٹھانا پڑے مادی یا معنوی نقصان, یا اس کے دل کو ٹھیس پہنچے کسی بھی قسم کی, یہ چیز دو لوگوں کے درمیان ان الشیطان ینزغ بینہم, شیطان ان دونوں کے درمیان اپنا کام کر جاتا ہے, اسی چیز کو سبب بنا دیتا. ہو سکتا ہے وہ آپ کے منہ پہ کبھی کچھ بولے نہیں, لیکن آپ کی وعدہ خلافی, آپ کے تعلق سے ایک غلط فہمی, غلط جذبہ, دشمنی, ناپسندیدگی کا جذبہ اس کے دل کے اندر جنم دے دیتا ہے. یہ بہت بڑی بات ہے جو حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام نے کہی. اور اگلی بات انہوں نے کہی, وتعوذ باللہ من صاحب ان ذکرت لم یعنک وان نسیت لم یذکرک. حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام نے کہی کہ تم اللہ تعالیٰ سے پناہ مانگو کہ تمہارا دوست کوئی ایسا دوست ہو تمہارے ساتھ کہ اگر تمہیں اپنی بات یاد ہو مدد نہیں کرتا ہے, اور اگر آپ بھول جاتے ہیں تو یاد دہانی نہیں کرواتا ہے. کیا مطلب ہے اس جملے کا؟ دیکھیے, دوست وہ ہوتا ہے جو آپ کو آپ کے فرائض یاد دلائے. اللہ تعالیٰ کی بندگی کا جو فرض آپ پر ہے, آپ کا دوسرا جو آپ کے گھر والوں کے متعلق فرض ہے, جو فرائض, جو واجبات, جو ذمہ داریاں آپ کی ہیں, ان کی یاد دہانی آپ کو کرواتا رہے, آپ کو خیر کی بات جو آپ بھول رہے ہیں اس کی یاد دہانی کرواتا رہے, شر کی جو بات جو بھول گئے اور اس کا ارتکاب کر رہے ہیں یاد دہانی کروائے کہ دیکھو یہ شر ہے, اس سے تمہیں بچنا ہے. یہی اصل میں آپ کا دوست. نہ صرف یہ کہ یاد دہانی کروائے, اگر آپ یاد رکھتے ہیں, آپ کو یاد ہے اپنا فرض, اپنی ذمہ داری, اپنی بھلے اور برے کی یاد آپ کو ہے, تب پھر آپ وہ بھلا کام کرنا چاہتے ہیں, وہ فرض ادا کرنا چاہتے ہیں. اچھا دوست وہ ہے جو آپ کا معاون اور مددگار بنے. جو آدمی آپ کے ساتھ رہتا ہو لیکن آپ کے فرائض میں, آپ کے واجبات میں اور آپ کے کاموں میں آپ کا مددگار نہیں بنتا ہے, وہ آپ کا دوست نہیں. جو آدمی آپ کے ساتھ رہتا ہے لیکن آپ کی بھولی ہوئی ذمہ داریوں کو یاد نہیں دلاتا, آپ کی بھولی ہوئی بھولے ہوئے فرائض کو کی یاد دہانی نہیں کرواتا, وہ آدمی آپ کا دوست نہیں ہے. وہ آدمی جو آپ کی بھولی ہوئی ذمہ داریوں کی آپ کو یاد دہانی نہ کروائے, وہ آپ کا دوست نہیں. اسی لیے حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ نصیحت کی, کہا کہ وتعوذ باللہ من صاحب ان ذکرت لم یعنک وان نسیت لم یذکرک. اللہ تعالیٰ سے پناہ مانگو ایسے دوست سے کہ اگر تمہیں اپنی ذمہ داری یاد ہے تو وہ مدد نہیں کرتا ہے, اور اگر تم ذمہ داری بھول جاتے ہو تو وہ یاد دہانی نہیں کرواتا ہے. یہ اس باب میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے صحیح سند کے ساتھ حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کے اقوال موقوفاً حضرت عبد الرحمن ابن عبزہ سے روایت کیے ہیں. اس باب میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے مزید ایک اور بلکہ دو اور روایتیں نقل کی ہیں. دوسری جو روایت ہے وہ حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ کا اثر ہے. حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ کا یہ اثر, یہ بھی سند کے اعتبار سے ضعیف ہے, لیکن اس میں کوئی نیا مسئلہ انہوں نے بیان نہیں کیا, کوئی نیا مسئلہ نہیں. جو باتیں انہوں نے بیان کی ہیں بس یہ بتایا ہے کہ اللہ کے نبی کے زمانے اور میرے زمانے, یعنی حضرت حسن بصری کا زمانہ تابعی ہے بلکہ کبار تابعین میں سے ہیں, یعنی ابھی صحابہ کی کثرت تھی جب یہ جو ہے پیدا ہوئے اور انہوں نے علم حاصل کیا, تو یہ اپنے زمانے کی یہ حالت بتاتے ہیں کہ کتنا زمانہ بدل گیا یا حالات بدل گئے. یہ حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ بیان کرتے ہیں, کہتے ہیں کہ لقد عہدت المسلمین وان الرجل منهم ليصبح فيقول. میں نے مسلمانوں کا وہ دور بھی دیکھا ہے. کون سا؟ صحابہ کا دور دیکھا ہے کہ ایک آدمی صبح کرتا تو صبح سویرے یہ کہا کرتا, یا اہلی یا اہلی یتیمکم یتیمکم, اے میرے گھر والو اے میرے گھر والو, اپنے یتیم کا خیال رکھو اپنے یتیم کا خیال رکھو. وہ یہ کہا کرتا یا اہلی مسکینکم مسکینکم, اے میرے گھر والو اے میرے گھر والو, اپنے گھر کے اندر پائے جانے والے مسکین کا خیال رکھو اپنے گھر کے اندر پائے جانے والے مسکین کا خیال رکھو. یا اہلی جارکم جارکم, اے میرے گھر والو اے میرے گھر والو, اپنے پڑوسی کا خیال رکھو اپنے پڑوسی کا خیال رکھو. واسرع بخیارکم وانتم کل یوم ترذلون, لیکن میں یہ کیا دیکھتا ہوں کہ تمہارے اچھے لوگ بہت جلد اٹھا لیے گئے اور اب دن بدن تم لوگ رذیل سے رذیل, یعنی جو ہے برائیوں میں مبتلا ہونے والے لوگ بنتے جا رہے ہو.
حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کے اس اثر سے جو بات سمجھ میں آتی ہے وہ یہ کہ یتیم کے ساتھ حسن سلوک جس گھر میں ہوتا ہے، جس گھر میں باپ مشفق باپ کی حیثیت سے موجود رہ کر، کفیل مشفق باپ کی حیثیت سے موجود رہ کر یتیم کی کفالت کرتا، وہی گھر اچھا ہے۔ ایسا صحابہ کے زمانے میں ہوتا تھا، گھر کا سرپرست اپنے گھر والوں کو تاکید کرتا تھا اپنے گھر کے یتیم کا خیال رکھا کرو۔ یہی بات امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ بیان کرنا چاہتے ہیں۔ ابو عمارہ جو حضرت حسن بصری سے یہ روایت نقل کرنے والے ہیں یا یہ اثر ان کا نقل کرنے والے ہیں، وہ مزید یہ بھی کہتے ہیں کہ میں نے حضرت حسن بصری کو یہ بھی کہتے ہوئے سنا، وَإِذَا شِئْتَ رَأَيْتَهُ فَاسِقًا يَتَعَمَّقُ بِثَلَاثِينَ أَلْفًا إِلَى النَّارِ مَا لَهُ قَاتَلَهُ اللَّهُ۔ کہتے ہیں کہ میں تم چاہو تو آج وہ دن بھی دیکھ سکتے ہو، محض 30,000 کے لیے، محض 30,000 کے لیے آدمی جہنم میں کودنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے۔ آخر اس انسان کو کیا ہو گیا، اللہ تعالیٰ ایسے انسان کو ہلاک و برباد کرے۔ حضرت حسن بصری اپنے زمانے کے برے لوگوں کا تذکرہ کرتے ہوئے کہہ رہے ہیں کہ میں وہ زمانہ بھی دیکھ رہا ہوں، تم چاہو تو تم بھی دیکھ سکتے ہو، ایسے بے دین بھی موجود ہیں جو 30,000 کے بدلے میں جہنم میں کودنے تیار ہو جائیں گے۔ آخری لوگوں کو کیا ہو گیا، اللہ تعالیٰ ان کو ہلاک و برباد کرے۔ باع خلقہ من اللہ بثمن عنز، آج اس آدمی کی حالت یہ ہے کہ ایک بکری کی قیمت کے بدلے اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس جو حصہ ملنے والا تھا وہ بیچنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے۔ وَإِن شِئْتَ رَأَيْتَهُ مُضَيِّعًا مُرْبَدًّا فِي سَبِيلِ الشَّيْطَانِ لَا وَاعِظَ لَهُ مِن نَفْسِهِ وَلَا مِنَ النَّاسِ، اور اگر تم دیکھنا چاہو تو ایسے بھی لوگ لوگوں میں تمہیں مل جائیں گے جو شیطان کی راہ میں الٹی چال چلنے والا، الٹی چال چلنے والا، شیطان کے نقش قدم پہ چلنے والا اور اپنی ذمہ داریوں کو ضائع کرنے والا ہے، اس حد تک برے بھی ہو چکے ہیں ایسا لگتا ہے کہ نہ لوگوں میں سے کسی کی نصیحت اس کے کام آ رہی ہے، نہ خود اس کے ضمیر کی ملامت اس کے کچھ کام آ رہی ہے۔ حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے زمانے کے جو برے لوگ تھے ان سے متعلق یہ تبصرہ کیا ہے، اس زمانے میں جو برے لوگ تھے ان سے متعلق یہ تبصرہ کیا ہے۔ اس پورے اثر میں جو پہلی بات ہے کہ صحابہ کے زمانے میں گھر کا سرپرست ہمیشہ اپنے گھر والوں کو تاکید کرتا تھا کہ یتیمکم یتیمکم، اپنے یتیم کا خیال رکھو، یہ وہی بات ہے جس کے لیے امام بخاری نے باب مقرر کیا، کہا کہ آدمی کو چاہیے کہ یتیم بچے کے حق میں مشفق باپ بن کر رہے۔ اور آخری جو اثر ہے یہ حضرت ابن سیرین، ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ کا یہ اثر ہے۔ اسماء بنت عبید کہتی ہیں، اسماء بنت عبید کہتے ہیں، یہ اسماء نام جو ہے مرد کا بھی ہو سکتا ہے، وہ کہتے ہیں کہ قلت لابن سیرین عندی یتیم، میں نے ابن سیرین سے کہا کہ میرے گھر میں ایک یتیم ہے، میری کفالت میں ایک یتیم ہے۔ قال اصنع بہ ما تصنع بولدک اضربہ ما تضرب ولدک، کہا کہ ابن سیرین نے مجھے کہا اچھا تمہارے پاس اگر یتیم ہے تو اس کے ساتھ وہی سلوک روا رکھو جو سلوک تم اپنے بچے کے ساتھ روا رکھتے ہو، سگی اولاد کے ساتھ جو سلوک تم کرتے ہو وہی سلوک اس کے ساتھ کرو، اور اگر کبھی تربیت کے لیے ضرورت پر اسے مارنے کی ضرورت پیش آتی ہے مارو، لیکن ویسے ہی جیسے اپنے بچے کو مارتے ہو، جیسے اپنے بچے کی تربیت کے لیے کبھی آپ ہلکی سی مار مارتے ہیں، بالکل ویسے ہی اس کی تربیت بھی کرو، اپنے بچے کو جیسے مارتے ہو ویسے ہی مارو اگر مارنے کی ضرورت پیش آتی ہے۔ ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ کا یہ اثر بھی اس مسئلے کی تاکید کرتا ہے کہ جیسے مشفق باپ اپنے بچے کے ساتھ سلوک کرتا ہے، یتیم کے کفیل کو چاہیے کہ یتیم بچے کے ساتھ ایسے ہی سلوک کو روا رکھے، ایسے ہی سلوک کو جائز سمجھے۔ تو یہ آج کا دوسرا باب تھا جس میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے ایک یتیم بچے کو اپنے گھر میں رکھنے کے بعد کن آداب کی پابندی کرنی چاہیے یہ ہمارے سامنے رکھا ہے۔ اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تبارک و تعالی ان تعلیمات کی روشنی میں ہمیں اپنے اخلاق معاملات کو سدھارنے کی توفیق عطا فرمائے، شریعت اسلامیہ کی ان آداب کی روشنی میں ہم اور آپ کو اللہ تعالی مؤدب بننے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔